أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اس چینل کا مین مقصد شارٹ ویڈیوز اور ریلز کے ذریعے فقہ کے ضروری احکام کو یوتھ تک پہنچانا اور سمجھانا ہے ان ویڈیوز کے ذریعے ہم توضیح المسائل کے مسئلوں کو عام زبان میں یوتھ تک پہنچائیں گے